إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کبریائی عظمت و جلالت کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے سورہ یاسین میں آیت نمبر 12 میں ایک پیغام ہمیں دیا ہے اس پیغام کو میں نے آپ کے سامنے مسنون خطبے کے بعد پڑھا ہے اِنَّا نَحْنُ نُحْئِ الْمَوْتَ بے شک ہم مردوں کو زندہ کرتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نُحْئِ الْمَوْتَ وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ اور ہم لکھتے ہیں وہ سارے اعمال جو انسانوں نے آگے بھیجے ہیں اور عمل کے نشان کو بھی ہم لکھتے ہیں ہم عمل کو بھی لکھتے ہیں اور عمل کے جو اثرات ہیں اس کی جو نشانیاں ہیں اس کو بھی ہم لکھتے ہیں وَنَكْتُبُ اور ہم لکھتے ہیں مَا قَدَّمُوا جسے انسانوں نے سامنے بھیجا ہے وَآثَارَهُمْ اور اس کے اثر کو بھی ہم لکھتے ہیں سبحان اللہ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ اور ہر چیز کو ہم نے شمار کر کے رکھا ہے گن کے رکھا ہے لوح محفوظ کے اندر ایک مضبوط ایک کھلی کتاب کے اندر معزز دوستوں آیت بہت بڑی ہے سورہ یاسین کی آیت ہے مجھے اس آیت کے ایک ٹکڑے پر جمعہ کا خطبہ دینا ہے آیت کا ٹکڑا کیا ہے نَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ ہم انسان کے عمل کو بھی لکھتے ہیں اور اس کے نشان کو بھی لکھتے ہیں مجھے اسی ٹکڑے پر آج انشاءاللہ جمعہ کا خطبہ دینا میں نے اس کی شرح جب دیکھی علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کو جب میں نے ریفر کیا اور میں نے پڑھا ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس کے دو معنی ذکر کیے ہیں
أن المراد بذلك ابن كثير جرير الطبري علامہ قرطبی سب امام ہیں تفسیر کے، یہ اس میں ابن کثیر کے الفاظ ہیں، ان المراد بذلک آثار خطاہم الى الطاعۃ والمعصیۃ، اس سے مراد جو اللہ کہہ رہا ہے ہم عمل بھی لکھتے ہیں اور عمل کی نشانیوں کو بھی ہم لکھتے ہیں، نشانات کو بھی ہم لکھتے ہیں، اس کا معنی یہ ہے خطاہم آثار خطاہم خدموں کے نشانات، اس کا معنی کیا بولتے ہیں آثار خطاہم خدموں کے نشانات الى الطاعت والمعصیہ، اگر آدمی نیکی کرنے جا رہا ہے تو نیکی بھی لکھی جاتی ہے سبحان اللہ، اور جو وہ چل کر جاتا ہے چل کر جانے کے نشانات بھی لکھے جاتے ہیں سبحان اللہ، اسی طرح آدمی اگر برائی کر رہا ہے، اس لئے کہ الطاعۃ والمعصیہ دونوں ہیں اس کے اندر، آدمی برائی کر رہا ہے برائی بھی لکھی جاتی ہے اور چل کے جو نشانات ہیں وہ بھی لکھے جاتے ہیں، ایسا علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے لکھا ہے سبحان اللہ، ایسا علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے لکھا، اور دو حدیثوں سے انہوں نے دلیل دی، ایک حدیث صحیح مسلم کی ہے اور ایک حدیث مسند احمد کی ہے، دونوں حدیث کتنی اچھی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ یہ ہمارے بارے میں ہیں، ہماری زندگی میں یہ واقعات پیش آتے ہیں، ہمیں ایسا لگتا ہے، حدیث اس طریقے سے، پہلی حدیث ان جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما، جابر بن عبداللہ کہتے ہیں قال خلت البقاع حول المسجد، مسجد نبوی کے اطراف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے اطراف کچھ گھر خالی ہوئے، کچھ گھر خالی ہوئے مسجد کے اطراف، خلت البقاع حول المسجد فاراد بنو سلیمہ ان ينتقلوا قرب المسجد، بنو سلیمہ ایک قبیلہ ہے، میں نے علماء سے مدینے میں سنا ہے آج جو مسجد قبلتین ہے تقریباً 5 کلومیٹر دور ہے مسجد نبوی سے، قریب قریب اتنی دور ہے، وہ بنو سلیمہ کا علاقہ تھا، تو بنو سلیمہ کے جو علاقے کے لوگ ہیں انہوں نے ارادہ کیا مسجد کے نزدیک جائیں گے وہاں اپنا گھر بنائیں گے سبحان اللہ، اسی لئے میں نے کہا ایسا لگتا ہے کہ ہماری سوچ حدیث میں بیان کی جا رہی ہے، اینتقلوا الى قرب المسجد فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، یہ بات اللہ کے رسول کو معلوم ہوئی، فقال لهم نبی نے انہیں بلایا اور کہا انه بلغني انكم تريدون ان تنتقلوا قرب المسجد، میرے تک یہ بات پہنچی ہے کہ تم مسجد کے قریب اپنا گھر بنانا چاہتے ہو یا منتقل ہونا چاہتے ہو، قالوا نعم یا رسول اللہ، ان لوگوں نے کہا ہمارا ارادہ ایسا ہی اللہ کے نبی مسجد کے نزدیک ہم دور سے نزدیک آنا چاہتے ہیں، قد اردنا ذلك، فقال صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو سلیمہ کے لوگوں کو یہ جواب دیا، بلکہ میں یوں کہوں یہ نصیحت کی، یا بنی سلیمہ یا بنی سلیمہ، اے بنو سلیمہ کے قبیلے والوں، دیارکم تکتب آثارکم، اسے ذہن میں بٹھا کے جمعہ سے لے کے جاؤ اس لفظ کو، دیارکم تکتب آثارکم، دو بار اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، دیارکم تکتب آثارکم، دیارکم تکتب آثارکم، ہاکدہ رواہ الامام مسلم، یہ حدیث امام مسلم رحمہ اللہ نے اسی طریقے سے بیان، کیا معنی ہے اس کا، اللہ کے نبی نے اس قبیلے والوں کو جو کہا اس کا معنی کیا ہے، دیارکم تکتب آثارکم، اپنے گھروں میں جہاں رہ رہے ہو وہی رہو، اسے لازم پکڑو، چھوڑو نہیں گھروں کو، اسی جگہ پہ رہو، تمہارے نشانات لکھے جا رہے ہیں سبحان اللہ، تم جو چل کے وہاں سے مسجد کو آ رہے ہو تمہارا چلنا لکھا جا رہا ہے، اگر تم قریب آ جاؤ گے سبحان اللہ تو پھر وہ چلنے کا جو ثواب ہے وہ اس سے محروم ہو جاؤ گے، اس لیے بہتر ہے جو چل کے آ رہے ہو اسی طریقے سے کرو، اب اس کا غلط معنی کوئی نہیں لینا، مسجد کے نزدیک کسی کا گھر ہے تو میں دور چلا جاؤں گا، جی الٹا لینے کی عادت بہت ہوتی ہے ہمارے لوگوں میں، ابھی مسجد خلیل اللہ میں ہم نے سن لیا حدیث بھی سن لیا، یہ معنی نہیں ہے، اللہ کے رسول جانتے تھے جو آ رہے ہیں ثواب کتنا ان کو مل رہا ہے، اس لیے نبی نے ان کو وصیت کی اور نصیحت کی، نصیحت کی حدیث کتنی اچھی ہے، دیکھو کہ آپ کو بولنے کے لیے ہم ذرا پڑھتے ہیں تو اللہ ہمیں بھی فائدہ دیتا ہے، سمجھ رہے ہیں میری بات، آپ کو بولنے کے لیے تھوڑا ہم پڑھتے ہیں اللہ سب سے پہلا فائدہ ہمیں پہنچاتا ہے، اس میں سے یہ بھی ایک حدیث ہے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اس حدیث کو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کیا ہے، توفی رجل فی المدینہ، ایک آدمی کا مدینے میں انتقال ہو گیا، فصلى علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے اس کی جنازے کی نماز پڑھائی، وقال نماز جنازہ کے بعد نبی نے یہ لفظ کہا، یا لیتہ
مات فی غیر مولده. کاش یہ اپنے جگہ پہ نہیں مرتا، اپنی پیدائش کی جگہ پہ، آپ کی زبان میں اگر میں کہوں نیٹو پلیس، مدر لینڈ، جی ہاں جہاں وہ پیدا ہوا ہے وہاں نہیں مرتا، اس کے علاوہ ذرا دور جا کے مرتا تو اچھا ہوتا. یہ نبی کہہ رہے ہیں. کون؟ یا لیتہ، کاش ایسا ہوتا، مات فی غیر مولده، اپنے مولد کو چھوڑ کر، پیدا ہونے کی جگہ کو چھوڑ کر کسی اور جگہ مرتا تو اچھا ہوتا. فقال رجل من الناس، صحابہ میں ایک صحابی نے پوچھا، ولیما یا رسول اللہ، ولیما یا رسول اللہ. سنو جی کتنی اچھی بات ہے، دیکھو حدیث میں کتنی اچھی بات کہی گئی ہے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ایسا کیوں کہا؟ اللہ کے نبی، ولیما یا رسول اللہ، اللہ کے نبی ایسا کیوں کہہ رہے ہیں؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے جواب دیا، ان الرجل اذا توفی فی غیر مولده قیس له من مولده الى منقطع اثره فی الجنہ رواہ النسائی وحسنہ الالبانی فی صحیح سنن النسائی. امام البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح سنن نسائی میں پیش کیا ہے. حدیث صحیح ہے. حدیث کیا لفظ ہے؟ اللہ کرے آپ جاگیں. ہمیشہ میں جگا کے بولتا ہوں، آج اللہ سے دعا کر رہا ہوں، اللہ کرے آپ جاگیں، اللہ کرے اس لفظ کو آپ ذہن میں بٹھائیں. اس مجلس میں میں ایک شخص کو دیکھ رہا ہوں، بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے بھائی دور مرے تھے، دوسری کنٹری میں مرے، جی ہاں کنٹری ہی بدل گئی، وہاں مرے ہیں. انہوں نے مجھ سے کہا، میرے بھائی کا وہاں انتقال ہوا ہے اور ہم وہاں جا بھی نہیں سکتے ہیں، تدفین بھی نہیں کر سکتے ہیں، وہاں کے لوگوں نے میرے بھائی کو تدفین کیا ہے. ایسی ساری جو میتیں گھر سے باہر ہوتی ہیں وہ سارے لوگ سنیں. اللہ کے رسول نے کیا، کتنی بڑی بات ہے میرے بھائی، کتنی بڑی بات ہے. کیا لفظ ہے؟ ان الرجل، آدمی، اذا توفی فی غیر مولده، اپنی پیدائش کی جگہ چھوڑ کر کہیں باہر جا کر اگر مر جاتا ہے، اسے وفات آتی ہے، قیس لہ من مولده الى منقطع اثره، پھر پیمائش کی جاتی ہے. پیمائش اردو کا اچھا لفظ ہے، ناپا جاتا ہے، کاؤنٹ کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کاؤنٹ کیا جاتا ہے. کہاں سے؟ جہاں سے وہ پیدا ہوا وہاں سے پیمائش کی جاتی ہے، کاؤنٹ کیا جاتا ہے. جہاں وہ مرا، آخری قدم جو وہاں پڑا اس کا، وہاں تک کی جو زمین ہے اسے کاؤنٹ کر کے جنت میں دی جاتی ہے. سبحان اللہ. نہیں سمجھ میں آئی حدیث؟ حدیث سمجھ میں نہیں آئی؟ اللہ اکبر. اگر کوئی حج میں جا کے مرا ہے، یہاں وہ پیدا ہوا ہے بنگلور میں، یہاں سے وہاں تک کی زمین قیس لہ، شیخ البانی نے صحیح سنن نسائی میں پیش کیا ہے اس حدیث کو، یہاں سے وہاں تک کی جو، سبحان اللہ، وہ گیا تھا، وہ ساری زمین کاؤنٹ کر کے اسے جنت میں دی جائے گی. سبحان اللہ. عمل بھی لکھا جاتا ہے اور عمل کے نشانات بھی لکھے جاتے ہیں. قرآن کی ایک آیت کا ایک ٹکڑا ہے، ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس کا یہ پہلا معنی بیان کیا ہے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں، اللہ عز و جل جو بھی ہمارے لوگ گھروں کے باہر جا کر کسی وجہ سے انتقال ہوئے ہیں، اللہ اس حدیث کے مطابق اللہ یہ اجر انہیں پانے کی توفیق عطا فرمائے. یہ تو ہم دعا کر سکتے ہیں. دوسرا معنی، عمل بھی ہم لکھتے ہیں. اصل آج کے جمعہ کا موضوع یہی ہے، عمل بھی لکھتے ہیں اور عمل کے نشانات بھی لکھتے ہیں. کہتے ہیں، نکتب اعمالہم التي باشروها بانفسهم واثارهم التي اثروها من بعدهم فنجزيهم على ذلك. ابن کثیر، یہ بھی غور سے سنو اس کا دوسرا معنی. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں دونوں معنی، پہلا معنی بھی، اور میں پھر ایک بار ریپیٹ کر لیتا ہوں. اگر کوئی شخص جمعہ میں گھر میں پہلے اٹھتا ہے، خود غسل کرتا ہے، اپنی بیوی اور بچوں کو غسل کرانے کی ترغیب دلاتا ہے، اور گھر سے وضو بنا کر جمعہ کی نماز کے لیے اگر وہ آتا ہے، آپ میں سے اکثر حضرات جانتے ہیں اس کے نشانات پر، قدم کے نشانات پر اسے کتنا ثواب ملتا ہے. الحمدللہ، اگر یہ جمعہ کا خطبہ نہیں ہوتا، آپ میں کی 70% سے زیادہ لوگ مجھے یہ جواب دے سکتے تھے. میں نے کئی بار یہ حدیث یہاں بیان کی ہے، ایک قدم پر سبحان اللہ ایک سال تہجد کا ثواب، اور ایک قدم پر ایک سال روزہ رکھنے کا ثواب اللہ اسے عطا فرماتا ہے اگر وہ وضو بنا کر وہاں سے آئے. سبحان اللہ. میں ہمیشہ یہ گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ کے گھر اتنے قریب ہیں کہ آپ آ سکتے ہیں وضو بنا کر، تو گاڑی استعمال مت کیجئے، گاڑی استعمال مت کیجئے. اگر آپ کو 5 منٹ لگ رہے ہیں، 10 منٹ لگ رہے ہیں اس ثواب کو پانے کے لیے، اللہ کے خاطر آپ وہاں سے وضو بنا کر آئیے. ہو سکتا ہے، بلکہ یقین ہے انشاءاللہ اللہ آپ کو یہ ثواب عطا فرمائے گا. دوسرا معنی کیا ہے اس کا؟ ہم عمل بھی لکھتے ہیں
اور عمل کا ثواب بھی نشانات بھی ہم لکھتے ہیں. کیا ابن کثیر کہتے ہیں ہم وہ اعمال بھی لکھتے ہیں, سنو غور سے, جو انسان نے کیا اور جس کا وہ سبب بنا, ہم ان کے بھی اعمال اس کے کھاتے میں لکھتے ہیں. سبحان اللہ, نہیں سمجھ میں آئی بات؟ نہیں سمجھ میں آئی بات؟ ہم وہ اعمال بھی لکھتے ہیں جو اس نے کیے, اس کے مرنے کے بعد اس کی وجہ سے یہ سبب بنا وہ سارے اعمال کا, تو ان کے سارے اعمال کا سبب بھی اسے دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. جی میں ایک حدیث, وہ بھی صحیح مسلم کی ہے, اس کے لیے میں دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت جریر رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, کہتے ہیں فی صدر النہار, ابھی ابھی دن شروع ہوا تھا, ہم نبی کے اطراف بیٹھے ہوئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. امام مسلم نے اس حدیث کو کتاب الزکاة میں پیش کیا ہے, زکات کے ٹاپک میں امام مسلم نے اس حدیث کو پیش کیا ہے. قبیلے مزر سے کچھ لوگ آئے, ایک ہی کپڑا تھا, نیچے کپڑا تھا بس, تھوڑا سا کپڑا کندھے پہ ڈالے ہوئے تھے, حالت اتنی خراب تھی, اتنا فاقہ تھا, اتنی غربت نظر آ رہی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے ہی آپ کا چہرہ بدل گیا, دیکھتے ہی آپ کو لگا یہ لوگ مستحق ہیں مدد کے, ان کی مدد ہونی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو بلایا, کہا اذان دو جی. صرف نمازوں کے لیے نہیں, کبھی جمع کرنے کے لیے بھی اذان دی گئی ہے. حضرت بلال نے اذان دی, الفاظ میں ذرا اختلاف ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب کو جمع کیے, نبی نے خطبہ دیا. میں میرے خطبے میں نبی کا خطبہ بتاتا ہوں. آپ نے اللہ کی تعریف کی, آپ نے اللہ کی تعریف کی, قرآن مجید کی دو آیتیں آپ نے پڑھی, دوسری آیت آپ نے یہ پڑھی, وَلْتَنْدُرْ نَفْسُمْ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ, ہر آدمی دیکھے کہ کل کے لیے اس نے کیا تیاری کی ہے. پھر آپ نے لوگوں کو ابھارا, بھئی یہ لوگ بہت غریب ہیں, یہ لوگ بہت مسکین ہیں, ان کو کوئی کپڑا دے سکتا ہے تو کپڑا دے دو. لوگ مجھے کہتے ہیں شیخ جب کوئی عالم مانگتا ہے نا تو وہ ہیرو سے زیرو بن جاتا ہے. کیا لفظ ہے لوگوں کا؟ وہ ہیرو سے زیرو بن جاتا ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی ہے. لوگوں کے لیے, اللہ کے لیے, مسجدوں کے لیے, مدرسوں کے لیے, خیر خواہی کے لیے, اگر آپ سے نہیں مانگیں گے تو پھر کس سے مانگیں گے؟ یہ رسول اللہ کی سنت ہے. کس کی؟ کس کی؟ بڑی شان سے جا کے آج قدس صاحب میں تم دفناتے ہو نہیں, جی سینٹر سٹی میں, سٹی کے بیچوں بیچ میں. کوئی کہتا 40 ایکڑ ہے, کوئی کہتا 30 ایکڑ ہے, مجھے نہیں معلوم کتنے ایکڑ ہے, اللہ بہتر جانتا ہے اور جاننے والے جانتے ہیں. مگر ایک مولوی صاحب ہی تھے وہ, عبد القدس امام صاحب تھے وہ, جمعہ مسجد کے امام صاحب تھے وہ. انہوں نے سوچا کہ بنگلور کے لوگوں کے لیے قبرستان کی ضرورت ہے, لوگوں سے مانگا, تعاون حاصل کیا اور اتنی بڑی زمین قبرستان کی شکل میں ہمارے حوالے کر کے گئے. اگر نہیں مانگتے تو یہ ادارے رہتے جس میں ہم تدفین ہو رہے ہیں؟ اسکوائر فٹ ہم خرید سکتے ہیں. ایک آدمی اگر مر جاتا تو اس کے جنازے کے لیے جتنی زمین ہے کیا ہر کوئی خرید سکتا ہے؟ لوگوں نے کیا ہے کام, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مانگا ہے, ان لوگوں کے لیے مدد کرو بھی, ان کی حالت بڑی خراب ہے. حدیث میں آتا ہے ایک ایک آدمی آتا, کوئی کھجور, کوئی کپڑا. ایک آدمی ایسا بھی آیا, پھر یدی ہی سرا, یہ بھی لفظ لکھے جاؤ, ایک تھیلی لے کر آیا, اسے اٹھانے نہیں ہو رہا تھا. حدیث میں کیا آتا ہے, قریب تھا کہ وہ تھیلی گر جاتی اس کے ہاتھوں سے, اتنے چاندی کے سکے اس میں موجود تھے. اس نے وہ تھیلی لائی اور اللہ کے رسول کے سامنے رکھا, دوسرے صحابہ کو دیکھ کر, اسے دیکھ کر لگا کہ نہیں ہمیں اور بھی دینا چاہیے. صحابہ گھر گئے اور اسے دیکھ کر, اس کے عمل کو دیکھ کر صحابہ نے اور کچھ لے کر آئے اور دو ڈھیر جمع ہو گئے. ڈھیر سمجھتے, ڈھیر سمجھتے ہیں؟ مسجد نبوی کے اندر ایک کپڑوں کا بن گیا اور ایک اناج کا بن گیا. پھر نبی کا چہرہ بدلا, چہرے کے اوپر آثار بدل گئے, آپ خوش ہوئے اور آپ نے یہ حدیث بیان فرمائی. ابھی یہ حدیث, اس کے بعد یہ حدیث آئی ہے. میں پوری حدیث عربی میں نہیں پڑھا, پورا جمعہ اسی میں ختم ہو جائے گا. حدیث سن لیجیے, آدمی کا عمل اور جو وہ سبب بنا ہے وہ دونوں لکھا جاتا ہے. نبی کہتے من سن فی الاسلام سنتا حسنا فلہ اجرها واجر من عمل بها من بعده من غیر ان ينقص من اجورهم شیئا ومن سن فی الاسلام سنتا سیئا کان علیہ وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غیر ان ينقص من اوزارهم شیئا رواه الامام مسلم. اللہ ہمارے ذہنوں میں بٹھائے اس حدیث کو. کسی نے اگر کوئی نیکی کا کام جاری کر دیا, کیا کہتے نبی, کوئی طریقہ نیکی کا طریقہ جاری کر دیا,
اس کو تو ثواب ملے گا اس کے بعد جتنے لوگ عمل کریں گے سارے لوگوں کا ثواب بھی اسے ملے گا اسی طرح اگر کسی نے برائی کا طریقہ جاری کر دیا اس کا تو عذاب ملے گا اور جتنے لوگ اس کے بعد اس پر عمل کریں گے میں ٹھہر کے بولتا ہوں آپ مسکرائیں گے میری بات میں عیسیٰ علیہ ثواب بھی ہے اور عیسیٰ علیہ عذاب بھی ہے کیا جی عیسیٰ علیہ ثواب بھی ہے حدیث کی روشنی میں ثواب بھی ملے گا اور اگر کسی نے برائی کا طریقہ جاری کیا تو عیسیٰ علیہ عذاب بھی ملے گا سبحان اللہ اس چیز پہ ٹھہر جائے کتنے علماء ہیں اللہ عز و جل ان کی خدمات کو قبول فرمائے صرف علماء نہیں کہوں گا میں اس جگہ پر کتنے دعات ہیں کتنے دائی ہیں سبحان اللہ اللہ نے ان کو سبب بنایا ہے لاکھوں لوگوں کی ہدایت پر آنے کا کیا آپ متفق ہیں میری بات سے آپ متفق ہیں میری بات سے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ ان کے پوترے شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ یہ پہلے آل حدیثوں کے دائیوں میں پہلے دائی ہے یہ دلی سے نکل رہے ہیں ہریانہ جا رہے ہیں پنجاب امرتسر جا رہے ہیں امرتسر سے وہ جہاں جہاں گئے ہیں وہاں کا سارا طبقہ اللہ کے فضل و کرم سے اس مسلک کو اختیار کیا توحید کو اختیار کیا وہ سبب بنے ہیں ہزاروں لوگوں کے توحید پر آنے کی سبحان اللہ اللہ ان کو تو ثواب دے گا ہی اور وہ جتنے لوگوں کا سبب بنے آج وہ تو بہت بڑے بڑے امام ہو گئے اللہ عز و جل ہم جیسے گنہگاروں کو بھی اللہ اس میں شامل فرمائے نہیں بولتے آمین ہمارے بھائی جو ہے جی اگر اللہ ہمارے ذریعے سے کسی کو ہمیں سبب بنایا ہے کسی کے سیدھے راستے پہ آنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ وہ اجر ہمیں عطا فرمائے اللہ ریاکاری سے بچائے پہلے نمبر پر دائیں حضرات اور علماء حضرات آتے ہیں میں یہاں گزارش کرتا ہوں اگر کوئی امام کسی مسجد کے اندر سبب بنا ہے لوگوں کی ہدایت کا اس کا خیال رکھو اللہ کے لیے اس کا خیال رکھو اللہ کے لیے وہ امام ہے انسان ہے جب تک انسان ہے شر اور خیر دونوں رہیں گے اللہ کے لیے ان اماموں کا خیال رکھو پہلے نمبر پر دوسرے نمبر پر میرے بھائی دوست کبھی دوست کی ہدایت کا سبب بنتا ہے ابھی 10 دن پہلے یہ جمعہ کا خطبہ میں تقریباً انہی کے لیے باندھا ہوں سمجھ لیجئے ابھی 10 دن پہلے قریب قریب ایک شخص جو مسجد رحمانی کے نائب صدر تھے ان کا انتقال ہوا اقبال صاحب جب تک وہ زندہ تھے بولیں گے تو ہو سکتا تھا ریاکاری آ جاتی آج جو اس زمین پہ نہیں ہے اس سرزمین پہ نہیں ہے انتقال ہو چکا ہے سب سے پہلے ایک مسلمان ہونے کے ناطے دعا کرو اللہ عز و جل ان کی مغفرت فرمائے اللہ ان کی مغفرت فرمائے انسان ہونے کے ناطے اگر کچھ گناہ ہوئے ہیں اللہ ان کے گناہوں کی معافی عطا فرمائے اللہ ان کی مغفرت فرمائے وہ انسان سبب ہے وہ آدمی سبب ہے مسجد رحمانی بننے کا سبحان اللہ بنگلور کی تیسری مسجد بنگلور شہر کی تیسری اہل حدیث مسجد قرآن و حدیث کی مسجد روز ایک کتاب لے کر اپنے دوست کے پاس چلا جاتا دوست دکان میں کام کرتا رہتا ان کے باپ کھڑے رہتے ایک مدنی عالم بھی انہی میں سے ہیں ایک مدنی عالم بھی اسی کی محنت کے نتیجے میں سے ہیں سبحان اللہ روز جا کے دکھاتے دیکھو یہ حدیثیں ہیں تمہارا عمل غلط ہے ان کے والد گردن پکڑ کر باہر ڈھکل دے گا آئندہ نہیں آنا میرے دکان کو ادھر بھٹک کر بھی نہیں دیکھنا دوسرے دن پھر کتاب لے کر چلے جاتے تیسرے دن پھر کتاب لے کر پہنچ جاتے الحمدللہ ایک آدمی اہل حدیث ہوا پورا خاندان اہل حدیث ہوا لوگوں کو ضرورت محسوس ہوئی دو چار مینار کے علاوہ ایک اور مسجد ہمیں چاہیے تیسرے نمبر پر اس ایک آدمی کی محنت کی وجہ سے اللہ نے ایک گھر بنایا محنت کرو اللہ کے لیے محنت کرو سبب بنو نیکی کا سبب بنو نیکی کا میرے بھائی پتہ بھی نہیں چلے گا تمہارے مرنے کے بعد یہ سبب تمہیں کتنا فائدہ پہنچائے گا انشاءاللہ میرے بھائیوں میں اس موقع پر اسی لیے جو لوگ ایسے سبب ہو سکتا ہے اس مسجد خلیل اللہ کے بننے میں بھی کئی لوگ سبب بنے ہوں میں دل سے دعا کرتا ہوں جو لوگ مر چکے ہیں اللہ یہ مسجد ان کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے دعا کرو میرے بھائیوں معمولی نہیں ہے اسٹیشنوں میں لوگ کھڑے رہتے ہیں ہمارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کوٹ میں کھڑے رہتے ہیں اپنے گھر کے لیے نہیں اللہ کا گھر بنانا چاہتے اس نے کیس کر دیا اس نے کیس کر دیا اس نے کیس کر 10-10 سال کوٹوں کے کچوریوں کے چکر لگاتے ہیں مقصد یہ ہوتا ہے اس جگہ پر اللہ کا ایک گھر آ جائے اور یہ گھر سبب بنے گا سارے محلے کے توحید کا انشاءاللہ تعالی اس لیے ان کو یاد رکھو دوست کبھی دوست کی ہدایت کا سبب ایسے ہی لوگوں سے دوستی کرو
توحید والوں سے دوستی کرو، نمازیوں سے دوستی کرو، سچے لوگوں سے دوستی کرو، وہ سبب بنیں گے انشاءاللہ، وہ سبب بنیں گے. دوسرا، تیسرے نمبر پر میرے بھائی، بیویوں سے میں کہتا ہوں، کتنی بیویاں ایسی ہیں شوہروں کے سدھرنے کا سبب بنی ہے، شوہروں کے سیدھے راستے پہ آنے کا سبب بنی ہے. ایسی بیوی بننے کی آپ کوشش کریں میری بہنوں. میرے پاس وقت نہیں ہے تفصیل میں جانے کے لیے. والدین سے میں گزارش کرتا ہوں، آپ کے مرنے کے بعد آپ کو سب سے زیادہ فائدہ انشاءاللہ پہنچے گا آپ کی اولاد سے، انشاءاللہ آپ کی اولاد سے. آپ ان کے لیے نیکی کا سبب بنو، اللہ کے لیے برائی کا سبب مت بنو. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. بچوں کو آج جو بھی ہم بول رہے ہیں، یقیناً اس میں ہمارے والدین کا کردار ہے. جتنے بھی اچھے لوگ ہیں انہوں نے اپنی محنت سے ہمیں سیدھے راستے پہ لگایا ہے. یقین مانیے، پانچ پانچ مرتبہ، چھ چھ مرتبہ مدرسوں سے بھاگتے ہیں بچے، والدین پھر لے جا کر کے ڈالتے ہیں اس امید کے ساتھ میرے مرنے کے بعد یہ بچہ سبب بنے گا انشاءاللہ تعالی، میرے لیے صدقے جاریہ بنے گا انشاءاللہ. جی جب میری ماں کا انتقال ہوا، میں اپنے بارے میں کہتا ہوں، میں قبرستان میں کھڑا ہوا ہوں، جو بھی شخص مجھے مل رہا ہے، جو عالم سعودی عرب میں ہو، وہاں سے کوئی فون آ رہا ہے یا پھر یہاں سے ہو، ہر آدمی مجھے ایک ہی بات بول رہا ہے، انشاءاللہ تم سبب بنو گے تمہاری ماں کے لیے، انشاءاللہ تم صدقہ جاریہ بنو گے تمہاری ماں کے لیے. جی ہاں، والدین اگر بچوں کی اچھی تعلیم، ادبہ فاحسن تادیبہ، ادب سکھایا اور بہترین ادب سکھایا، اگر یہ اگر والدین کرتے ہیں، اللہ کی قسم تمہارے مرنے کے بعد، شیخ البانی کا لفظ تقریباً ہے، کہتے ہیں ہزار مسجدیں بنانے سے بہتر ہے یہ ایک نیک اولاد کو اپنے مرنے کے بعد چھوڑ کے جاؤ، یہ سبب بنے گا انشاءاللہ تمہارے درجات کی بلندی کے. سبب یہ پہلی چیز ہے، آدمی کے مرنے کے بعد اسے جو ثواب پہنچتا ہے نا، اس میں اگر ہم سبب بنے ہیں اچھائی میں تو ہمیں اچھا ثواب پہنچے گا. اور یہاں میں اگر اساتذہ کا نام نہ لوں، سبحان اللہ، جنہوں نے ہمیں مکتب میں بیٹھ کر الف با تا سا سکھایا. کیا سکھایا؟ ہم پہلے ان کو بھول جاتے ہیں. جنہوں نے ہمیں مکتب میں بیٹھ کر الف با تا سا سکھایا، وہ ہماری پہلی سیڑھی تھی قرآن کو پڑھنے کی. سبحان اللہ، وہ سبب بنے ہیں ہمارے قرآن پڑھنے کا، وہ سبب بنے ہیں ہمیں توحید پر آنے کا. ہمارے اساتذہ کے لیے بھی ایسا کچھ چھوڑ کے جاؤ دنیا میں، آپ سبب بنو نیکی کا انشاءاللہ تعالی. دوسرا ذریعہ جمعہ، اس پر میں ختم کر لیتا ہوں انشاءاللہ. آدمی کے مرنے کے بعد اگر کوئی چیز انسان کو پہنچتی ہے، علماء کا لفظ ذکر کرتا ہوں، اور ایک ہی حدیث، میں نے چار پانچ حدیثیں نوٹ کی ہیں، ایک ہی حدیث کہوں گا. اس سے پہلے کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ بڑا لفظ مجھ سے چھوٹ جائے، بڑا لفظ مجھ سے چھوٹ جائے. پہلے سن لیجئے اس سے. دعاء المسلمین، ایک مسلمان کی دعا دوسرے مسلمان کے لیے سبب بنتی ہے مرنے کے بعد. سبحان اللہ، بات دعا کی آ رہی ہے، دو لوگوں کے لیے میں دعا کرتا ہوں یہاں ٹہر کر. ایک مکہ سٹی میں ہر جمعہ میں دعا ہو رہی ہے ان کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے گئے اور لکھوا مار دیا ان کو، پیرالائز اٹیک ہو گیا ہے، ابھی بھی مستشفی عبداللہ میں موجود ہیں. ان کے دو بچے یہاں سے وہاں گئے ہیں، 15-20 دن سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے، ہر جمعہ میں مجھے گڑ گڑا کے وہ ریکویسٹ کرتے ہیں، شیخ ہمارے ابا کے لیے دعا کیجیے. صرف دعا ہی ان کو صحت دلا سکتی ہے، میں ان کو فلائٹ میں لا بھی نہیں سکتا ہوں، کم سے کم وہ لانے کے لائق بن جائیں، آپ اتنی دعا کیجیے. اللہ سے دعا کرو میرے بھائیوں، اللہ عز و جل، ان کا نام ریاض اللہ بیگ ہے، اللہ انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ ان کی تکلیفوں کو دور فرمائے، اللہ ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرمائے. ابھی آ رہا تھا ایک بچے نے مجھ سے گزارش کی، ان کا نام میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے، مگر میں سائرہ تقریباً، اللہ سے دعا کیجیے. اللہ تبارک و تعالیٰ، چار آپریشن ہو گئے ہیں، ابھی بھی شفا نہیں ملی ہے. ڈاکٹر کہتا ہے اس ہفتے میں ایک اور آپریشن کرنا ہے، اللہ سے دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو آپریشن میں کامیابی عطا فرمائے. صرف ان کو نہیں، اللہ ہر بیمار کو اللہ شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اس لیے کہ یہ دعا میرے بھائی سبب بنتی ہے ہمارے مرنے کے بعد، ایک بھائی کی دعا دوسرے بھائی کے لیے مغفرت کا سبب بنتی. ایک ہی حدیث، صرف ایک حدیث، انشاءاللہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ یہ حدیث آپ کو اور مجھے یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک ہی حدیث، حدیث کیا ہے؟ راوی ہے عوف بن مالک، آپ نام رکھ سکتے ہیں، عوف صحابی کا نام ہے، عوف بن مالک. حدیث صحیح مسلم میں موجود ہے، صلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی جنازہ. سنو جی، غور سے سنو، نبی نے ایک جنازے کی نماز پڑھائی، فحفظت من دعائه، نبی نے جنازے کی نماز میں زور سے یہ دعا پڑھی، تبھی تو دعا یاد کی ہے اور سنے.
تبھی تو دعا یاد کی ہے کہ میں نے یاد کر لی وہ دعا جنازے کی نماز میں سن کر میں نے وہ دعا یاد کر لی کیا دعا ایک مسلمان کی دعا مرنے کے بعد دوسرے مسلمان کو فائدہ پہنچاتی ہے اللہم اغفر له وارحم اللہ اس کی مغفرت فرما نبی دعا کر رہے ہیں اور اللہ اس پہ رحم فرما جو جنازہ مرا ہوا ہے نا اس کے لیے وعافه واعف عنه اللہ اس کو عافیت سکون عطا فرما اللہ اس ایک بار اور اسے تو معاف فرما دے واکرم نزولہ یا واکرم منزلہ اللہ یہ جہاں جا رہا ہے جو گھر ہے اس کا مرنے کے بعد اللہ اس گھر کو بہتر بنا ووسع مدخلہ اللہ اس کے قبر کو تو جہاں یہ داخل جسے کیا جا رہا ہے اسے کشادہ کر واغسله بالماء والثلج والبرد اللہ اسے تو صاف کر دے یہ گنہگار بندہ ہے اللہ اسے صاف کر دے برف سے پانی سے اولے سے اللہ اسے صاف کر دے ونقیہ من الخطایا من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس اللہ اسے گناہوں سے اور خطاؤں سے ایسا پاک کر دے جیسا ایک میلا کپڑا ایک میلا کپڑا میل سے پاک ہو جاتا ہے اللہ اس مردے کو اللہ ایسا پاک فرما دے اب آگے سنو وَأَبْدِلْهُ دَارًا خَيْرًا مِنْ دَارِ اللہ دنیا کے گھر سے بہتر اللہ آنے والا گھر بنا دے وَأَبْدِلْهُ دَارًا خَيْرًا مِنْ دَارِهِ وَأَهْلًا خَيْرًا مِنْ أَهْلِهِ اللہ دنیا کے گھر والوں سے بہتر وہ گھر والے بنا دے آنے والے وَزَوْجًا خَيْرًا مِنْ زَوْجِهِ دنیا کے جوڑے سے بہتر آخرت کا جوڑا بنا دے وَأَدْخِلْهُ الْجَنَّةِ اللہ اسے جنت میں داخل عطا فرما وَأَعِذْهُ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ وَعَذَابِ النَّارِ قبر اور آگ کے عذاب سے اللہ تو بچا لے یہ ہم پڑھتے ہیں میت پر ہم بھی پڑھتے ہیں الحمدللہ بات ابھی ختم نہیں ہوئی بات ابھی ختم نہیں ہوئی صحابی کہتے ہیں میں پیچھے جنازے کی نماز میں کھڑا ہوں پڑھ کون رہے ہیں پڑھ کون رہے ہیں اللہ کے رسول صحابی کا لفظ سنو حتی تمنیت ان اکون ذالک المیت یہ اتنی اچھی دعا تھی میری تمنا یہ ہو گئی کہ وہ میت میں ہی ہو جاتا سبحان اللہ یہ دعا اتنی اچھی تھی میری تمنا یہ ہوئی کاش وہ جنازہ میرا ہوتا سبحان اللہ میرے بھائی ایک جو فائدہ پہنچتا ہے مرنے کے بعد اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ ہر امام کو جو پڑھتے ہیں جنازے کی نمازیں ایسی دعائیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے ایسی دعائیں پڑھنے کی آخری لفظ اس جمعہ کے خطبے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے آئے یہ میرا آخری لفظ ہے مگر رونگٹے کھڑا کر دے گا لفظ رونگٹے کھڑا کر دے گا جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے آئے آپ نے کہا اس جنازے پر کچھ قرض ہے کسی نے کہا ہاں قرض ہے تو آپ چلے گئے گا میں نہیں پڑھاؤں گا جنازے کی نماز میں نہیں پڑھاؤں گا ہمارے ایک عالم ہماری ایک مسجد میں کیے تو لوگ ناراض ہو گئے ناراض ہو گئے اس لیے کہ انہی حدیثوں پر عمل کرنا جو ان کے مطابق ہیں ایک اس حدیث پر عمل کیے تو لوگ ناراض ہو گئے اس پر قرض ہے ہاں قرض ہے اللہ کے رسول سائیڈ میں چلے گئے ابو قتادہ سامنے آئے کون ابو قتادہ سامنے آپ کو تعجب ہوگا آپ کو تعجب ہوگا ایک حدیث میں آتا ہے 18 درہم قرض تھا کتنا کتنا 1,00,000 روپے نہیں 18 درہم جو حدیث میں نے نوٹ کی ہے دینارین 2 دینار تھا بس کتنا صرف 2 دینار ان کا قرض کتنا تھا ہمیں پتا بھی نہیں کتنے لوگوں کو قرض دینا ہے صرف 2 دینار قرض تھا ابو قتادہ جب سامنے آئے کہا میں ذمہ داری لیتا ہوں اب نبی کی بات سنو فلما قضاها جب ابو قتادہ ذمہ داری لیے اور ادا کر دیے قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی نے کہا الان برادت جلدته اور سے سنو اب اس کی جلد کو آگ سے جلایا جا رہا تھا قرض ادا کرنے کے بعد اس کی چمڑی کو ابھی ٹھنڈک ملی ہے نہیں سمجھ میں آئے گی بات الان برادت جلدته اب اس کی جلد اس کی چمڑی اب تک یہ کتنا بھی بڑا آدمی ہو کتنا بھی بڑا آدمی ہو نمازی روزہ دار حاجی عمر کچھ بھی ہو اگر قرض اس کے اوپر ہے تو نبی کی حدیث یاد رکھو ماں باپ اگر مر چکے ہیں لوگوں سے پوچھو لوگوں سے پراپرٹی کے لیے لڑتے نہیں جھگڑا کرتے کیس کورٹ میں پولیس سٹیشنوں میں لے کر جاتے ہیں پراپرٹی کے لیے اسی طرح ماں باپ کا قرض بھی بانٹ لو آپس میں پوچھو کیا قرض ہے خاندان میں پوچھو دوستوں کو پوچھو میرے والدین کا قرض کیا ہے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ عز و جل کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے
اللہ مرنے سے پہلے نیک اعمال کا سبب اللہ ہمیں بننے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح تربیت اولاد کی اللہ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح علم اللہ ہمیں پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح دوست اللہ ہمیں بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو بھی آدمی اس دنیا میں مجبور ہے اللہ اس کی مجبوری کو دور فرمائے، جو پریشان حال ہے اللہ اس کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ یہ دل سے دعا ہے، جو قرض میں ڈوبا ہوا ہے، جس کے سر پہ قرض کا بوجھ ہے، اللہ اسے اتنی دولت دے کہ وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکے، مرنے سے پہلے ایک ایک دانا، ایک ایک رائی اور ایک ایک روپیہ وہ ادا کرنے کے لائق ہو جائے، اللہ اسے اتنی دولت سے اللہ تعالیٰ اسے نوازے۔ اللہ جو بیمار ہے اللہ اسے شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، جس کے سر پر بچیوں کی ذمہ داری ہے، خاندان والوں کی ذمہ داری ہے، اللہ اسے اتنی طاقت دے وہ اپنی ذمہ داریوں سے سبک دوش اللہ اسے عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو توحید والا بنائے، اللہ ہر مسلمان کو متبع سنت بنائے، اللہ ہر مسلمان کو شرک سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو بدعات سے بچائے، اللہ اسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم رب حلیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، آمين. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تبارك وتعالى يذكركم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر.